बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालीमुल मीरास का पहला सबक है। मुक़द्दमा इब्तिदाई बातें। इल्म मीरास की तारीफ़। इल्म मीरास वह इल्म है जिससे मय्यत के तरका में हर वारिस का पूरा पूरा हक़ मालूम हो जाए। इसे फ़राइज़ और इल्म फ़राइज़ भी कहते हैं। देखिए यहाँ पर इल्म मीरास की तारीफ़ कर रहे हैं और इस तारीफ़ को याद कर लेना चाहिए। बिलख़ुसूस वो तलबा जो इल्म फ़राइज़ में महारत रखना चाहते हैं, इल्म फ़राइज़ पढ़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तलबा अच्छी तरह से तारीफ़ को याद कर लें कि इल्म मीरास की तारीफ़ वो इल्म जिससे मय्यत के तरका में हर वारिस का पूरा पूरा हक़ मालूम हो जाए, इसको इल्म मीरास कहते हैं। इसे फ़राइज़ भी कहते हैं, इल्म फ़राइज़ भी कहते हैं। मसाइल मीरास जानने वाले को फ़ारिज़, फ़रीज़, फ़र्ज़ी और फ़र्राज़ भी कहते हैं। इसके कई नाम हैं। जो इल्म मीरास का माहिर हो, इल्म फ़राइज़ का जो माहिर हो, उसे फ़ारिज़ कहेंगे, फ़रीज़ कहेंगे, फ़र्ज़ी कहेंगे और फ़र्राज़ कहेंगे। इसमें मुबालग़ा। आगे देखिए इल्म मीरास का मौजू। हर किसी का अपना कुछ न कुछ मौजू होता है। एक मुक़र्रिर तक़रीर कर रहा होता है तो उसकी तक़रीर का भी कोई ना कोई एक मौजू होता है जिस पर वो अपनी तक़रीर पेश कर रहा होता है। तो इसी तरीक़े से इल्म मीरास का मौजू क्या है? तो इल्म मीरास का मौजू वारिसीन के दरमियान तरका की तक़सीम है। वारिसीन के दरमियान तरका की तक़सीम है, यानी इल्म मीरास में इसी उन्वान पर बहस होगी कि वारिसीन का किस वारिस का क्या हक़ बनेगा, किसको कितना मिलेगा, निस्फ़ मिलेगा, रुबू मिलेगा, सुमुन मिलेगा, सुलुसान मिलेगा। तो वारिसीन के दरमियान तरके की तक़सीम हम कैसे करेंगे, इसी उन्वान पर इल्म मीरास में बहस होती है। लिहाजा इल्म मीरास का मौजू यही कहलाएगा कि वारिसीन के दरमियान तक़सीम तरका या तरके की तक़सीम। अच्छा भाई, इल्म मीरास की गर्ज़ मसलन कोई भी बंदा कोई भी काम कर रहा होता है तो कुछ ना कुछ मकसद है, कोई ना कोई गर्ज़ है, उसका अपना एक टारगेट होता है। अगर कोई मकसद ना हो, कोई गर्ज़ ना हो तो कहा जाएगा कि ये पागल है जो बिला वजह काम किए जा रहा है। तो इसी तरीक़े से इल्म मीरास की गर्ज़ क्या है? तो इल्म मीरास की एक गर्ज़ तो ये है कि भाई इल्म मीरास को हम इसलिए पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं ताकि मेरा अल्लाह मुझसे राज़ी हो जाए और शरीयत का इल्म हमें हासिल हो जाए। ये तो एक उमूमी गर्ज़ है। इल्म मीरास का मकसद या इल्म मीरास की गर्ज़ खुसूसी वो ये है कि तरकाए मय्यत में हर वारिस के हक़ की मारिफत हासिल करना। क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि भाई हर वारिसीन का क्या हक़ बनता है मय्यत के माले मतरूका में से। तो इल्म मीरास की गर्ज़ ये है कि इस इल्म के ज़रिए से तरकाए मय्यत में, मय्यत के तरका में हर वारिस का असल हक़ की मारिफत हासिल कर ले, असल हक़ की मारिफत उसे हासिल हो जाए और वह पहचान ले कि किस वारिस का कितना हिस्सा होता है। यही असल मकसद है इल्म मीरास को पढ़ने का, पढ़ाने का, सीखने का और सिखाने का। इल्म मीरास की अहमियत। इल्म मीरास की अहमियत तो हदीस पाक में आता है कि इल्म सीखो, लोगों को सिखाओ, फ़राइज़ सीखो और लोगों को सिखाओ। क्या मतलब? मतलब वही है कि भाई इल्म मीरास के बारे में ये हुक्म दिया जा रहा है कि इस इल्म को सीखो भी, सिखाओ भी, इसे पढ़ो भी, पढ़ाओ भी, समझो भी और समझाओ भी। तो इसका अंदाज़ा लगा लीजिए इसी बात से कि इसके पढ़ने का हुक्म दिया जा रहा है, सीखने का हुक्म दिया जा रहा है और दूसरों तक इस इल्म को फैलाने का हुक्म दिया जा रहा है, सिखाने का हुक्म दिया जा रहा है। और यहाँ तो सिर्फ़ इतना ही है, और दीगर किताबों में या अहादीस की किताबों में ये बात मिलती है कि सफ़र शरई के हुदूद के अंदर अंदर कम से कम एक ऐसे इल्म फ़राइज़ का माहिर का होना ज़रूरी है जो लोगों की रहनुमाई कर सके मीरास के मसाले में। अगर नहीं होगा तो सारे लोग गुनहगार होंगे। बहरकैफ यहाँ पर सिर्फ़ एक ही लाइन में बयान किया गया है और उसमें हाशिया भी दिया है और हाशिया में हदीस के हवाले भी दिए गए हैं। तो आप लोग हाशिया को देख करके मज़ीद इस हदीस को आप तलाश कर सकते हैं, देख सकते हैं, इसकी तशरीह तफसीर आप पढ़ सकते हैं। बहरकैफ यहाँ पर एक लाइन में ये बतलाया गया कि इल्म मीरास को सीखना चाहिए, सिखाना चाहिए, पढ़ना चाहिए और पढ़ाना चाहिए।
विरासत के अरकान हर किसी का, जैसे इस्लाम के अरकान होते हैं, नमाज के अरकान हैं, इसी तरीके से विरासत के अरकान। तो विरासत के 3 अरकान हैं। नंबर 1 मूरिस, यानी वो शख्स जो फौत हो गया है और वरासा के लिए मीरास छोड़ गया हो। यानी मूरिस का होना, अगर कोई मरेगा ही नहीं तो फिर उसका तरका कैसे वारिसिन के दरमियान तकसीम होगा। तो लिहाजा विरासत के अरकान में नंबर 1 मूरिस, यानी जो शख्स फौत हो रहा है उसका होना ज़रूरी है। अगर मूरिस ही नहीं है, मतलब कोई मरा ही नहीं है और आप उसके माल को तरका में तकसीम किए जा रहे हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो पता चला कि विरासत के अरकान में मूरिस का होना ज़रूरी, यानी जो शख्स फौत हो रहा है उसका होना ज़रूरी है। अगर फौत होने वाले शख्स का कुछ अता पता ही नहीं है तो आप किसका तरका तकसीम करेंगे। इसलिए नंबर 1 मूरिस का होना ज़रूरी है। अच्छा, और वो वरसा के मीरास छोड़ गया हो। मूरिस तो है लेकिन मीरास तरका कुछ भी नहीं छोड़ा है, तो भी क्या तकसीम करेंगे। जैद मर गया और उसके तरका में जायदाद में कुछ है ही नहीं, तो फिर क्या इल्म मीरास और इल्म फ़राइज़ क्या उस पर लागू करेंगे। तो इसलिए इल्म मीरास के अरकान में नंबर 1 मूरिस का होना और फिर उसका छोड़ा हुआ माल का होना भी ज़रूरी है। नंबर 2 वारिस का होना। वारिस किसको कहते हैं भाई, यानी वो शख्स जो मूरिस की मीरास का मुस्तहिक हो। मूरिस कोई तो मर गया लेकिन उसका माल लेने वाला कोई है ही नहीं, तो फिर आप इल्म मीरास और इल्म फ़राइज़ किस पर लागू करेंगे। तो इसलिए मूरिस का होना भी ज़रूरी, फिर मूरिस का माल मतरूका होना ये भी ज़रूरी, और फिर मूरिस के बाद उसके वारिस का होना भी ज़रूरी है। वारिस यानी जो मूरिस के माल मतरूका का मुस्तहिक बनता हो, बेटा है, पोता है, भतीजा है, बीवी है, जो भी हो, इसका होना भी ज़रूरी है। नंबर 3 मीरास या तरका, यानी वो काबिल विरासत अमवाल जो मय्यत ने छोड़े हों। ये नंबर 3 नंबर 1 के ज़िम्न में बयान हो गया कि मूरिस का होना, फिर उसके बाद उसका काबिल तकसीम तरका का होना, जो शुरू में बयान हुआ और उसी को तफसील से यहाँ पर बयान कर रहे हैं। बहरकैफ इल्म मीरास के अरकान या विरासत के अरकान 3 हैं। नंबर 1 मूरिस, नंबर 2 वारिस, नंबर 3 तरका। इसको यूँ भी कह सकते हैं, मौरूस भी कह सकते हैं, तरका को मौरूस भी कह सकते हैं। क्या मतलब मौरूस, यानी मूरिस ने जिस माल को छोड़ा हो वारिस के लिए तो उसको मौरूस कहेंगे, काबिल तकसीम तरका भी कहेंगे। विरासत के असबाब, तो विरासत के 3 असबाब है। नंबर 1 नसबी क़राबत, यानी रिश्तेदारी। क्या मतलब, वारिसीन के दरमियान जो हम तरका तकसीम करेंगे तो जो वारिस होगा उसका मूरिस से, मरने वाले से कुछ तो ताल्लुक़ होना चाहिए ना। जैद का इंतकाल हुआ और जो माल लेना चाहता है या जो माल लेने का दावेदार है वो कहता है कि ये मेरा रिश्ते में कुछ है ही नहीं। जब कुछ है ही नहीं तो फिर किस बुनियाद पर आपको तरका मिलेगा। तो इसलिए विरासत के असबाब में नंबर 1 नसबी क़राबत, रिश्तेदारी हो। कैसी रिश्तेदारी हो, नसबी। क्या मतलब नसबी, यानी कि जिससे नसब का ताल्लुक़ हो, बेटा है, पोता है, भतीजा है, माँ है, बाप है, दादा है वगैरह, ये नसबी रिश्तेदारी। नंबर 2 नसबी रिश्तेदारी तो नहीं है, नसबी क़राबत तो नहीं है, अलबत्ता निकाह सही है कि निकाह सही के ज़रिए से एक का दूसरे के साथ रिश्ता जोड़ा है। शोहर का इंतकाल हुआ, उसकी बीवी मौजूद है, लिहाजा बीवी को शोहर के माल मतरूका में हिस्सा मिलेगा। अब जो बीवी को माल मतरूका में जो हिस्सा मिल रहा है वो किस रिश्ते की बुनियाद पर मिल रहा है, निकाह सही की बुनियाद पर मिल रहा है, ये मतलब है। वला यानी इताक व मुआलात, 2 बातें यहाँ पर। इताक यानी जो मर रहा है वारिसीन में उसका आका है जो उस मरने वाले को मरने से पहले आज़ाद कर दिया था, फिर उसको आज़ादी मिलने के बाद कुछ रुपया पैसा कमाया, फिर उसके बाद इंतकाल हो गया और उस मय्यत का, उस मरने वाले शख्स का वह अपने रिश्तेदारों में कोई नहीं है, बीवी भी नहीं है, तो फिर उसका जो आका है जिसने आज़ाद किया था उस आका को उस मरने वाले का तरका दिया जाएगा। इसी रिश्ते को कहते हैं वला का रिश्ता होना, यानी इताक का रिश्ता होना, आका का वह रिश्ता होना। वो मुवालात और मुवालात का रिश्ता होना। मुवालात का क्या मतलब होता है, मैं इसका मतलब आगे समझा दूंगा। अब देखिए विरासत की शर्तें, तो विरासत की 3 शर्तें। नंबर 1 मूरिस का मरना, यानी आप तरका तकसीम करेंगे, कब तकसीम करेंगे,
جبکہ کوئی مر گیا ہو تبھی نہ تقسیم کریں گے، وہ مرا ہی نہیں اور آپ اس کے مال کو تقسیم کیے جا رہے ہیں ترکہ میں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ تو وراثت کی پہلی شرط یہ ہے کہ مورث کا مرنا، جو جس کی ترکہ آپ تقسیم کرنا چاہتے ہیں، جس کا مال آپ تقسیم کرنا چاہتے ہیں، اس کا مرنا ضروری ہے۔ جب وہ مرے گا تبھی جا کر کے اس کی جائیداد میں آپ ترکہ اس کے وارثین کے درمیان تقسیم کریں گے۔ تو یہ پہلی شرط ہے مورث کا مرنا۔ نمبر 2، مورث کی موت کے وقت وارث کا زندہ ہونا، جس کے درمیان، جن وارثین کے درمیان ترکہ تقسیم ہوگا، ان وارثین کا زندہ ہونا۔ کب؟ جب مورث مرا تھا، اس کے مرنے کے وقت وارثین کا زندہ ہونا ضروری ہے۔ اگر مورث کے مرنے سے پہلے ہی وارث مر گیا تو پھر اس صورت میں اس کو ترکہ نہیں ملے گا۔ کیوں نہیں ملے گا؟ اس لیے کہ وہ تو مورث سے پہلے ہی مر چکا ہے۔ تو یہیں سے آپ پوتا دادا کی جائیداد سے محروم ہوتا ہے، اسی شرط کی وجہ سے۔ وہ کیسے، میں ابھی آپ بلیک بورڈ میں لکھ کر کے آپ کو سمجھاتا ہوں۔ آپ دیکھیے بلیک بورڈ، تھوڑا میں اس کو قریب کر لیتا ہوں۔ دیکھیے ایک شخص ہے، اس کا نام ہے زید۔ زید کے 2 بیٹے، ایک کا نام ہے حامد، دوسرے کا نام ہے خالد۔ پھر حامد کا ایک بیٹا ہوا، اس کا نام ہے عمر۔ پھر خالد کو بھی ایک بیٹا ہوا، اس کا نام ہے نسیم۔ تو یہ عمر کا زید سے کون سا رشتہ ہے؟ دادا کا رشتہ۔ اسی طریقے سے اس سے بھی وہی دادا کا رشتہ ہے۔ اب زید زندہ ہے، حامد انتقال کر گیا۔ زید ابھی زندہ ہے، حامد انتقال کر گیا۔ حامد انتقال جو کر گیا ہے تو یہ زید ہے، زید کا ایک بیٹا انتقال کر گیا، البتہ اس بیٹے سے اس کا ایک پوتا عمر موجود ہے۔ ادھر زید کا ایک دوسرا بیٹا خالد یہ زندہ ہے، اس کا پھر بیٹا نسیم یہ بھی زندہ ہے۔ حامد کے انتقال کے بعد اب زید کا انتقال ہوتا ہے۔ اب جو زید کا انتقال ہوا تو زید کا ایک ہی بیٹا حیات سے ہے، خالد، اور زید کا دوسرا بیٹا حامد زید کے انتقال سے پہلے ہی مر گیا ہے۔ تو لہٰذا اب زید کی جائیداد میں حامد مستحق نہیں ہوگا اپنے باپ کا۔ کیوں مستحق نہیں ہوگا؟ اس لیے کہ ابھی کتاب میں بتایا گیا کہ مورث کی موت کے وقت وارث کا زندہ ہونا۔ جب زید کا انتقال ہو رہا اس سے پہلے ہی حامد کا انتقال ہو گیا۔ اب جب اس سے پہلے حامد کا انتقال ہو گیا تو لہٰذا اب زید کی ترکہ حامد کے واسطے سے عمر تک بھی نہیں پہنچے گا، لہٰذا اب زید کی جائیداد میں عمر اپنے دادا یعنی زید کی جائیداد سے محروم ہو جائے گا، اور زید کی جائیداد کل کا کل اسے خالد کو ہم دے دیں گے، پوتے کو نہیں دیں گے۔ کیوں نہیں دیں گے؟ اس لیے کہ باپ کے واسطے سے جانا تھا، لیکن باپ تو اپنے مورث کے مرنے سے پہلے ہی مر گیا۔ اسی شرط کی وجہ سے یہ بیچارہ بھی پوتا بھی محروم ہو رہا ہے اس صورت میں یہاں پر۔ اب دیکھیے کتاب، نمبر 3، معنی ارث کا نہ پایا جانا۔ اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو وارث ہو رہے ہیں ان کے اندر کوئی ایسا وصف نہیں پایا جانا چاہیے کہ وارث ہونے کے باوجود اس وصف کے پانے کی وجہ سے محروم ہو کر دیے جاتے ہیں۔ اچھا، وہ کیا وصف ہے کہ جس کی وجہ سے وارث ہونے کے باوجود محروم ہو جاتے ہیں؟ تو خود آگے وراثت کے موانع لکھ رہے ہیں، اس کو پڑھیے۔ وراثت کے موانع، اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وارث ہونے کے باوجود ان اسباب میں سے کسی بھی ایک سبب کے پائے جانے کی وجہ سے وہ وارث محروم ہوتا ہے، تو وہ کل 4 اسباب ہیں۔ ان 4 اسباب میں سے نمبر 1 رق یعنی غلام کا ہونا۔ میں یہاں پر بلیک بورڈ میں لکھتا ہوں۔ زید کا انتقال ہوا، وارثین میں بیٹا ہے، میں یہاں پر ابن لکھ دیتا ہوں، لیکن یہ ابن کسی کا غلام ہے۔ اسی طریقے سے ایک اور ابن ہے زید کا بیٹا، یہ آزاد ہے، یہ کسی کا بھی غلام نہیں ہے، یہ آزاد ہے۔
تو دیکھیے زید کی ترکہ میں اس کو بھی حصہ ملنا چاہیے، یہ بھی بیٹا ہے، اس کو بھی حصہ ملنا چاہیے، یہ بھی بیٹا ہے، لیکن شرعی اعتبار سے زید کی کل جائیداد صرف اس ابن کو ملے گا، اس بیٹا کو ملے گا جو کہ آزاد ہے، اس ابن کو نہیں ملے گا کیونکہ یہ غلام ہے۔ تو گویا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بھی وارث، یہ بھی وارث، یہ وارث ہونے کی وجہ سے زید کی ترکہ کا حقدار ہو رہا ہے، لیکن یہ وارث ہے اس کے باوجود زید کی ترکہ سے محروم ہو رہا، کیوں؟ اس لیے کہ اسباب موانع ارث میں سے ایک سبب غلام ہے، اور وہ غلام کا ہونا اس وارث کے اندر پایا جا رہا ہے، اس وجہ سے یہ ابن وارث ہونے کے باوجود اس غلام ہونے کی سبب کی وجہ سے زید کی ترکہ سے محروم ہو رہا ہے، یہی مطلب ہے رقن، غلام کا ہونا۔ نمبر 2، اب کتاب دیکھیے آپ، نمبر 2، قتل مورث، یعنی وارث کا اپنے مورث کو اس طور پر قتل کر دینا جس پر قصاص یا کفارہ لازم آتا ہے۔ پہلے اس کو سمجھ لیجیے، پھر اس کے بعد میں سمجھاؤں گا کہ کون سا قتل پہ کیا۔ زید کا انتقال ہو، وارثین میں ابن، ہاں جی، ابن، زید کا انتقال ہوا، وارثین میں ایک بیٹا یہاں ہے، ایک بیٹا یہاں ہے، تو کل ترکہ صرف اس بیٹے کو ہم دیں گے زید، حالانکہ یہ بھی بیٹا ہے، وارث ہے، اس کو ملنا چاہیے، لیکن اس کو محروم کر دیں گے، اور کل ترکہ اس کو مل جائے گا، کل ترکہ اس کو مل جائے گا۔ بھائی آپ نے اس ابن کو کیوں محروم کیا؟ حالانکہ یہ بھی بیٹا ہے زید کا، یہ بھی بیٹا ہے، آپ نے کل ترکے کا حقدار اس ابن کو بنایا، وہ اس لیے ہم نے کیا یہ بیٹا، یہ جو زید مرا ہے نا، انتقال جو ہوا ہے وہ ایسے انتقال نہیں ہوا، بلکہ زید کو اس کے بیٹے اس ابن نے قتل کر دیا، تو گویا کہ یہ ابن قاتل ہے، قتل کرنے والا۔ اب چونکہ اس نے اپنے باپ کو قتل کیا، اس وجہ سے اس کا باپ مرا ہے، تو لہٰذا یہ ابن وارث ہونے کے باوجود محروم ہوگا، کیوں؟ اس لیے کہ محروم ہونے کا ایک سبب وارث سے وراثت سے محروم کرنے کا جو ایک سبب ہے قتل کرنا، وہ قتل اس کے اندر پایا جا رہا ہے، یہ اس ابن نے اپنے باپ کو قتل کیا تھا۔ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب آگے اس میں ایک اور چیز لکھا ہے، قتل مورث یا قتل مورث، یعنی وارث کا اپنے مورث کو اس طور پر قتل کرنا جس پر قصاص یا کفارہ لازم آتا ہے۔ تو اس کا کیا مطلب جس میں قصاص یا کفارہ لازم آتا ہے؟ آپ حاشیہ نمبر 1 میں دیکھیے کہ اصل میں قتل کی 5 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 قتل عمد، نمبر 2 قتل شبہ عمد، نمبر 3 قتل خطا، نمبر 4 قتل قائم مقام خطا، نمبر 5 قتل بالسبب۔ ان میں سے پہلی قسم پر قصاص واجب ہوتا ہے، دوسری اور چوتھی قسم پر کفارہ لازم ہوتا ہے۔ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ قتل کی کل 5 قسمیں ہیں، ان میں سے پہلی قسم پر قصاص واجب ہوتا ہے، قصاص کے معنی قتل کے بدلے قتل۔ اس کے بعد اب بعد کی جو 3 قسمیں ان میں کفارہ لازم ہوتا ہے، تو ان میں کفارہ لازم ہوتا ہے، اور جو 5ویں قسم ہے، آخری قسم ہے قتل بالسبب، اس میں کفارہ بھی لازم نہیں ہوتا، قصاص بھی لازم نہیں ہوتا، بلکہ اس پر دیت واجب ہوتی ہے۔ اب اگر وارث نے اپنے مورث کو ان 5 قتلوں میں سے قتل عمد یا قتل شبہ عمد یا قتل خطا یا قتل قائم مقام خطا کے ذریعے سے اپنے مورث کو قتل کیا ہے جس میں قصاص یا کفارہ ہے، تو پھر اس صورت میں وہ وارث محروم ہوگا۔ اور اگر قتل بالسبب کی وجہ سے وارث نے اپنے مورث کو قتل کیا ہے، یہاں قتل کیا نہیں ہوگا بلکہ قتل ہو جانا ہوگا، کہا جائے گا، تو اس صورت میں وہ وارث محروم نہیں ہوگا۔ تو اب آپ پھر یہ سوچ رہے ہوں گے بھائی یہ جو قتل عمد قتل شبہ اس کی تعریف کیا ہے؟ تو میرے عزیز اس کے لیے آپ دوسری تیسری کتاب کا مطالعہ کر لیں۔ یہاں صرف آپ اتنا سمجھ لیجئے کہ اگر ایسا قتل وارث نے اپنے مورث کو ایسے قتل کے ذریعے سے مارا ہے جس سے قصاص یا کفارہ لازم ہوتا ہے، تو اس صورت میں وہ وارث ہونے کے باوجود محروم ہو جائے گا، جیسا کہ اس مثال میں محروم ہو رہا ہے۔ باقی قتل عمد ان کی تعریف، ان کا حکم، قصاص، کفارہ، دیت کیا اس کا مطلب ہوتا ہے، آپ دوسری تیسری کتاب سے رجوع کر لیں۔ اب آئیے نمبر 4، کیا مطلب نمبر 4؟ یہ نمبر 4 ہے وراثت کے موانع میں سے نمبر 4، چوتھا معنی کہہ رہے کہ اختلاف دارین، یعنی وارث و مورث کا ملک جدا جدا ہونا، مثلا ایک حربی ہو دوسرا ذمی ہو۔ اختلاف دارین صرف کفار کے حق میں معنی، ارث مسلمان کے حق میں معنی نہیں ہے۔ اس کا مطلب اچھی طرح سمجھیے۔ مطلب یہ ہے وارث جو ترکہ لینے والا ہے یہ رہتا ہے امریکہ میں،
اور جو مرا ہے وہ ہندوستان میں مرا ہے، تو مورث اور وارث دونوں کا ملک الگ ہے۔ جب دونوں کا ملک الگ ہے تو شرعی اعتبار سے ایک دوسرے کے وارث نہیں ہوں گے، لیکن یہ مانع مسلمانوں کے حق میں نہیں ہے۔ اگر ایک مسلمان ہمارے ہندوستان میں رہتا ہے، اس کا انتقال ہو گیا، اس کا بیٹا سعودی عرب میں رہتا ہے، وہ وہیں رہتا ہے، گھر بار سب کچھ اس کا وہیں پر ہے، تو لہٰذا ہندوستان میں مرنے والے شخص کا جو بھی ترکہ ہوگا، اس ترکے میں اس کا جو بیٹا سعودی عرب میں اس کا جتنا حصہ بنتا ہے وہ دیا جائے گا۔ تو پتہ چلا کہ یہ چوتھا مانع یعنی اختلاف دارین، ملک کا الگ ہونا مسلمانوں کے حق میں نہیں ہے بلکہ غیر مسلموں کے حق میں ہے۔ اس کی ایک مثال دے رہے ہیں۔ ایک حربی کہتے ہیں وہ کافر جو دارالحرب میں رہتا ہو۔ آپ اگر سوال کریں گے مفتی صاحب دارالحرب کیا کہتے ہیں، تو میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ دارالحرب بھی نہیں سمجھ رہے تو آپ کو کون کہا کہ تعلیم المیراث پڑھنے کے لیے پہلے آپ بنیادی کتاب پڑھ کے آئیے؟ یہ بھی نہیں سمجھے، یہ بھی سمجھانا پڑے گا کیا؟ اس لیے یہ ساری باتیں آپ کو پہلے سے سمجھ میں آ جانی چاہیے۔ تو ایک حربی دارالحرب میں رہتا ہے اور ایک دوسرا ذمی وہ کسی مسلمان ملک میں رہتا ہے، دارالاسلام میں رہتا ہے۔ اب دونوں کا ملک الگ ہوا، پھر آپ سوال کریں کہ ذمی کس کو کہتے ہیں؟ میرا جواب یہ ہے کہ اگر آپ کو معلوم نہیں ہے تو تعلیم المیراث کس نے آپ کو پڑھنے کو کہا، پہلے یہ معلوم کر کے آئیے۔ بہرکیف ایک حربی دارالحرب میں رہتا ہے اور ایک ذمی دارالاسلام میں رہتا ہے۔ اب جو حربی دارالحرب میں ہے وہ مر گیا اور اس کا بیٹا ذمی ہے دارالاسلام میں رہتا ہے، ٹیکس دے کر کے رہتا ہے، تو اب دارالحرب میں مرنے والے مورث کے ترکہ کا حقدار اس کا جو ایک وارث ہے ذمی جو دارالاسلام میں، وہ نہیں ہوگا۔ کیوں؟ اختلاف دارین ہے۔ تو یہاں پر موانع ارث بھی مکمل ہوا۔ اب آگے ہے ترکہ میت سے متعلقہ حقوق کا بیان، وہ انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم